قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف فنعيدها سيرتها الأولى. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورت طہٰ کی آیات ہیں، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا قصہ مبارک ذکر فرمایا ہے، کیونکہ انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں امت محمد مصطفیٰ کے لیے بہت بڑے مواعظ ہیں، بہت بڑے عبر ہیں، نصائح ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کے لیے اطمینان ثبات قلب کا ذریعہ ہیں کہ پہلے انبیاء کو بھی مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑا، انہوں نے بھی اپنی قوم کی مشقتیں، تکذیب، استہزاء، اعراض برداشت کیا، تو آپ بھی برداشت فرمائیں. اور حضور کی امت کے لیے سبق ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے سے فرعون کی قوت کو اللہ نے کیوں غرق کیا، کہ جب فرعون تکبر میں، فساد فی الارض میں، ظلم میں حد سے بڑھ گیا تو اللہ کا عذاب آ گیا. تو اسی طرح جو قومیں، جو افراد، جو جماعتیں ظلم میں، تشدد میں، فساد میں، تکبر میں، تجبر میں تجاوز کرتی ہیں تو اللہ کی پکڑ آ جائے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام 10 سال حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس گزار کر اپنی اہلیہ کو لے کر مصر کے لیے روانہ ہوئے، لیکن جو راستہ اختیار فرمایا وہ غیر معروف راستہ تھا، تاکہ فرعون کی قوتیں جو ہیں، شاید ان کو میری وہ سابقہ بات یاد ہو، قبطی کا قتل یاد ہو اور مجھے نقصان پہنچائیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک خفیہ راستہ اختیار فرمایا. اللہ کی شان ہے کہ سردیوں کی رات تھی اور بیوی کے ہاں ولادت قریب تھی اور اندھیرا تھا اور راستہ بھول گئے. اس سے بھی ہمیں ایک سبق ملتا ہے کہ انسان کو اپنی جان کے تحفظ کے لیے حفاظتی انتظامات کرنا جو ہے وہ شریعت کے خلاف نہیں ہوتا. اور اس سے بھی ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام عالم الغیب نہیں ہوتے کہ ہر چیز ان کے سامنے ہو، وہ بھی راستہ بھول جاتے ہیں. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو دور سے روشنی نظر آئی تو اپنے گھر والوں سے فرمایا کہ انی آنست نارن، مجھے آگ نظر آ رہی ہے، آپ لوگ یہیں ٹھہریں، میں جا کے کچھ آگ لے آتا ہوں تاکہ لکڑیاں جلا کے، آگ جلا کے کچھ گرمی حاصل کریں. او اجد علی النار ہدن، یا اللہ کی رحمت سے مجھے وہاں کوئی راستہ بتلانے والا بھی مل جائے، کیونکہ جب آگ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں کچھ لوگ بھی ہیں. تو اب بھی موسیٰ علیہ السلام کو یہ معلوم نہ ہو سکا کہ یہ النار ہے یا نور ربانی ہے. موسیٰ علیہ السلام اس کو آگ سمجھ کے جا رہے ہیں، حالانکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نورانی تجلی جو ہے وہ درخت کے اوپر ہے،
اور دور سے اس کی روشنی ایسے معلوم ہوتی ہے کہ جیسے ایک بہت بڑی آگ جل رہی ہو. موسیٰ علیہ السلام جب اس مقام کے قریب پہنچے, اس وادی کا نام وادی طوا ہے اور جبل کا نام جبل طور ہے, اور موسیٰ علیہ السلام جبل طور کی داہنی جانب, اس لیے کہ اللہ کے قرآن نے دوسری جگہ وضاحت فرما دی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جبل طور کی داہنی جانب تھے. وما كنت بجانب الطور الأيمن, تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام جب قریب گئے تو سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ انی انا ربک, میں تیرا اللہ اور تیرا رب بول رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے شرف کلام بخشا بغیر کسی واسطہ کے, بغیر کسی فرشتے کے. یہ بہت بڑا اعزاز ہے, یہ بہت بڑا شرف ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جس کو اپنے کلام کے لیے چن لے. اور دوسرا حکم اللہ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ فخلانا علیک, کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے جوتے اتار دو. انک بالواد المقدس طوا, تم ایک مقدس وادی میں ہو. علماء کرام نے لکھا ہے کہ یہاں سے ہمیں یہ ادب معلوم ہوا کہ اگر کوئی آدمی کسی بقعہ مبارکہ میں ہے, مسجد الحرام میں ہے, مسجد اقصی میں ہے, مسجد نبی میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یا مطلقاً اللہ کے گھر میں ہے, کیونکہ تمام مساجد جہاں بھی ہیں وہ اللہ کا گھر ہے, وان المساجد للہ, اور تمام عبادت گاہیں اللہ کے لیے ہیں, تو وہاں آدمی جوتا اتار کے جائے. یہی تواضع ہے, یہی عاجزی. اب ایک بالکل الگ مسئلہ ہے کہ کیا جوتا پہن کے مسجد میں جانا جائز ہے یا ناجائز, تو یہ بالاتفاق بات ہے, اس میں کوئی جھگڑا نہیں کہ اگر جوتا پاک ہے ہر قسم کی قذورات سے اور ہر قسم کی آلائش ان سے مصفہ ہے, تو اس جوتے کا مسجد میں پہننا بھی جائز ہے, بلکہ جوتا پہن کے نماز پڑھنا بھی جائز ہے. لیکن اللہ کے لیے اللہ کے دین کو سمجھا کریں. آج کل بعض لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ بس یہی دین ہے, حالانکہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جوتا پہن کے نماز پڑھنا ثابت ہے, وہاں اتارنا بھی ثابت ہے, اور آپ کا اکثر عمل مبارک جو ہے وہ جوتا اتارنا ہے. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ اگر جوتا پاک ہے اور اتفاق ہے, دھوپ ہے, پتھر سخت گرم ہے, آدمی نے پہن لیا, کوئی بات نہیں, جائز ہے, حدیث میں ثابت ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بلا وجہ پہنے اور اس کو یہ سمجھے کہ اس پہ عمل کرنا جو ہے بہت بڑا ثواب ہے. ایک چیز ہوتی ہے بیان جواز کے لیے, اور ایک چیز ہے جس کو حضور پاک نے سنت قرار دیا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا کہ آپ جوتا اتار. باقی علماء نے یہاں کئی وجوہات کا ذکر کیا ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جوتا جو ہے وہ ایک ایسے جانور سے تھا جو حلال جانور نہیں, یعنی کسی حرام جانور کے چمڑے کا بنا ہوا جوتا تھا, اور اس کی دباغت نہیں ہوئی تھی, اس کو پاک نہیں کیا گیا تھا, اس لیے اللہ نے حکم دیا. لیکن اللہ کا قرآن ایسی کسی بات کی طرف اشارہ نہیں کرتا, بلکہ قرآن پاک نے جو خود وجہ بیان فرما دی ہے اس کے بعد پھر ہمیں کسی اور چیزوں میں ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں. اللہ نے فرما دیا کہ فخلانا علیک انک بالواد المقدس طوا, کہ موسیٰ علیہ السلام جوتے اتار دیں کیونکہ آپ ایک وادی مقدس میں ہیں. تو جب قرآن پاک نے وجہ خود ذکر فرما دی ہے تو دیگر وجوہات کی تلاش کی کوئی ضرورت ہی باقی نہیں ہے. اسی طرح بعض علماء نے یہ وجوہات بھی لکھے ہیں کہ جوتے اتارنے سے
آپ کے پاؤں جو ہیں وہ براہ راست اس وادی مبارک کی مٹی کو لگیں گے اور اس کے برکات و ثمرات حاصل ہوں گے. تو بہرحال یہ بھی اقوال ہیں. اللہ کا قرآن ایسی بات کرتا ہے جو بنیادی بات ہو اور ان تفصیلات کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. تو دوسرا حکم اللہ نے یہ فرمایا تھا کہ جوتا اتار دیں, اور تیسرا فرمایا کہ وہ انک در چکا کہ موسیٰ علیہ السلام میں نے اپنے آپ کو اپنے لیے چن لیا ہے, یعنی رسالت کے لیے چن لیا ہے, نبوت کے لیے چن لیا ہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جس کو نبی بناتے ہیں تو اللہ اپنے منشے سے چن لیتے ہیں. نبوت کسی کسب سے, محنت سے, عمل سے نہیں ملتی, وہ اللہ کی خاص عنایت ہوتی. اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ تبارک و تعالی ملائکہ میں سے بھی جس کو چاہتے ہیں اپنی رسالت کے لیے چن لیتے ہیں, اور انسانوں میں سے بھی جس کو چاہتے ہیں اپنی نبوت و رسالت کے لیے چن لیتے ہیں. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, اللہ ہی تو سب سے زیادہ بہتر جاننے والے ہیں کہ میری رسالت کے بعد حقدار کون ہے, اس کے لائق کون ہے, مستحق کون ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ نبوت یا رسالت جو ہے وہ کسی کو محنت سے نہیں مل سکتی. آدمی اعمال کرنے سے صالحین میں دعا سکتا ہے, صدیقین میں دعا سکتا ہے, ابرار میں دعا سکتا ہے, اخیار میں دعا سکتا ہے, مقربین میں بھی آ سکتا ہے, اولیاء اللہ میں بھی آ سکتا ہے, لیکن انبیاء میں نہیں آ سکتا. یہ اللہ کا اپنا نرالا چناؤ ہے جس کو چننا. اور یہ فیصلہ بھی دماغ میں رکھ لیں کہ حضور پاک کے بعد رحمت للعالمین سیدنا محمد الرسول اللہ, رسول رب العالمین کے بعد اللہ نے نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا ہے. اللہ نے فرما دیا ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما, کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو سب سے نبیوں کا خاتم بنا دیا, اب آپ کے بعد لا نبی بعدہ ولا رسول بعده ولا کتاب بعد کتابه ولا شریعت بعد شریعته, اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی رسول آئے گا. اگر عیسیٰ ابن مریم بھی اتریں گے تو حضور کے امتی بن کے اتریں گے, حضور کے تابع شرع بن کے اتریں گے, وہ کوئی نئی نبوت لے کے نہیں آئیں گے, بلکہ وہ تصدیق کرنے کے لیے آئیں گے رسالت محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. باقی یہ کہنا کہ حضور کی نبوت بند ہو گئی, معنی یہ ہوتا ہے کہ اب نبی نہیں آئے گا, حضور کی نبوت ہی قیامت تک ہے. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اب اللہ نے دین اسلام کو پسند فرما لیا, اللہ نے دین کو کامل فرما دیا, اللہ نے اتمام نعمت فرما دی, اب قیامت تک کے لیے نبوت و رسالت جو ہے وہ محمد رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو رسالت کا پیغام بھی ارشاد فرما دیا اور بشارت عطا فرما دی, اور ساتھ یہ بھی حکم فرمایا کہ فاستمع لما یوحا, کہ موسیٰ علیہ السلام پوری توجہ سے سنیں جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے, جو آپ کو حکم دیا جاتا ہے. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کی آیات کو جب سامنے رکھیں گے, چاہے وہ قصہ موسیٰ علیہ السلام ہو یا وہ واقعات جو ہیں شریعت محمد مصطفیٰ میں ہوں, تو سب سے بڑا آداب قرآن ہی یہی ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو تم سنو, پوری توجہ کے ساتھ سنو, پوری گوش ہوش کے ساتھ سنو. تمہیں سننے کا حکم ہے اور پڑھنے والے کو پڑھنے کا حکم ہے. حتیٰ کہ علماء نے فرمایا ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کرنا تو سنت ہے,
لیکن اگر قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اس کا سننا جو ہے وہ واجب ہے. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا, کہ جب قرآن پڑھا جائے تو پوری توجہ سے سنو اور خاموش رہو. ادب کا تقاضا بھی یہی ہے. اس کے بعد اللہ نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام اننی انا اللہ, سب سے پہلا سبق جو دیا گیا وہ توحید کا سبق ہے. سب سے پہلا سبق جو دیا گیا وہ توحید تشریعی ہے. سب سے پہلا جو سبق دیا گیا وہ توحید الوہیت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ, فاعبدنی, تم بھی صرف میری عبادت کرو, کیونکہ تمام عبادتوں کا لائق اور مستحق جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت جو ہے وہ جائز نہیں. اور ارشاد فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي, اور نماز قائم کرو. اسی لیے علماء فرماتی ہیں کہ قرآن مقدس میں جہاں جہاں بھی نماز کا ذکر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ نماز قائم کرو. اقیم الصلاۃ, اقیم الصلاۃ, یقیمون الصلاۃ. تو اقیم الصلاۃ قائم کرنے کا معنی کیا ہوتا ہے کہ نماز کو اس کے شروط و ارکان کے ساتھ اس کے اوقات مقررہ میں ادا کرنا. اگر بے وقت نماز پڑھو گے تو گویا تم نے نماز قائم نہیں کی. نماز کو اس کے اوقات میں پڑھو, نماز کو اس کے شروط و ارکان کے مطابق پڑھو. اگر تم نے نماز میں رکوع میں قیام میں سجود میں اطمینان کامل نہیں کیا بلکہ آپ نے ایسے نماز پڑھی ہے جیسے مرغا دانے چگتا ہے تو نماز نہیں ہوتی, کیونکہ اللہ نے حکم دیا نماز قائم کرو. اور ساتھ یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ نماز قائم کرنا جو ہے یہ میری یاد کے لیے ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد ہو, اور جب بندہ اللہ کی یاد میں ہوتا ہے تو اللہ بھی اپنے بندے کو یاد کرتے ہیں. جیسے فرمایا فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کرتا ہوں. تو اللہ کے یاد کرنے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ بس اللہ ہمارا نام لیں گے. ہمارا یاد کرنا تو یہ ہے کہ ہم اللہ کے اسماء سے پکاریں گے, ہم اللہ کی عبادت کریں گے, ہم اللہ کے آگے رکوع و سجود کریں گے, ہم تلاوت قرآن کریں گے. اور اللہ کے یاد کرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ ہماری بگڑی بنائیں گے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے حاجات پورے فرما دیں گے, اللہ تبارک و تعالی ہماری مشکلات کو حل فرما دیں گے. اس لیے فرمایا اقیم الصلاۃ ذکری. اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے اس وحی اولی میں یہ بھی ہدایت فرما دی, توحید الوہیت بھی سمجھا دی, اپنی عبادت کا حکم بھی دے دیا, اعمال میں افضل عمل نماز ہے اس کا حکم بھی دے دیا, اور اس کے بعد قیامت کا بھی فرما دیا ان الساعۃ آتیۃ, کہ موسیٰ علیہ السلام قیامت جو ہے وہ بے شک آنے والی ہے. قیامت آ رہی ہے اور دنیا جا رہی ہے. الدنیا مدبرۃ والآخرۃ مقبلۃ, دنیا پیٹھ دے کے جانے والی ہے اور آخرت آنے والی ہے. اور یاد رکھو ہر آنے والی چیز جو ہے قریب ہوتی ہے اور ہر جانے والی چیز جو ہے وہ دور ہوتی ہے. اس لیے قیامت کے بارے میں آدھے ایک طرح سعادوں کی قیامت قریب آ گئی, تو کیا مانا؟ حالانکہ ہزاروں سال گزر گئے قرآن کو اترے ہوئے, تو معنی یہ ہے کہ جو جیت آ رہی ہو وہ لازمن قریب ہو رہی ہے. لہذا لہذا سا سا گھڑی گھڑی ہمارے قریب آ رہی ہے, اور ہمارے اعمال ہماری زندگیاں ختم ہو رہی ہیں. جب آدمی مرتا ہے تو اس کی تو قیامت قائم ہو جاتی ہے. من مات قامت قیامت ہو, اس لیے فرمایا میرے اللہ نے کہ موسیٰ علیہ السلام قیامت آنے والی ہے. ان الساعۃ آتیۃ آئے گی, اکاد اخفیہ, میں نے اس کو چھپایا اس لیے ہے تاکہ ہر بندہ عمل کرے اور قیامت کے بعد اس کو اس کے اعمال کا بدلہ دیا جا سکے.
کہ یہ دنیا جو ہے یہ دار العمل ہے، یہ دنیا دار الامتحان ہے، دار الجزا جو ہے وہ آخرت ہے. یاد رکھیں کہ قیامت کا چھپانا جو ہے یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. اگر ہر بندے کو معلوم ہو جائے کہ میں نے ہفتے کے بعد مر جانا ہے تو اس کا تو یہ ہفتہ گزارنا مشکل ہو جائے گا. ہر بندے کو علم ہو جائے کہ بس میری زندگی باقی ایک مہینہ ہے تو اس کے لیے تو یہ ایک مہینہ جو ہے گویا نہ ہونے کے برابر ہے. اسی لیے اللہ نے قیامت کو بھی چھپا دیا، اللہ نے ہر بندے سے موت کا علم بھی چھپا دیا، اللہ نے ہر بندے سے قبر کے احوال بھی چھپا لیے تاکہ بندے اپنے عمل میں لگے رہیں اور اپنے اعمال کرتے رہیں اور اس کے بعد اس کی سزا کے مستحق ہوں. کہ اگر اعمال بہتر ہیں فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر آپ نے اچھا عمل کیا ہے جو ایک عمل بھی ہو آپ کو بدلہ ملے گا، اور برا کیا ہے تو اس کی سزا ملے گی. ہاں اللہ قادر ہیں، اللہ چاہے تو ہمیں معاف کر دیں، لیکن شرط یہ ہے کہ موت جو ہے وہ ایمان پہ ہو، موت جو ہے وہ عقیدہ توحید پہ ہو. شرک کی یا مشرک کی کبھی بخشش نہیں ہوگی. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اور اس کے بعد اللہ نے یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ موسیٰ علیہ السلام فلا یصدنک عنہا من لا یؤمن بہا واتبع ہواہ فتردا. کہ موسیٰ علیہ السلام آپ کو وہ لوگ جو ایمان نہیں لے آتے وہ اس بات سے روک نہ دیں اعمال سے، اور وہ آپ کو اپنے خواہشات کے پیچھے چلا کے ہلاکت میں نہ ڈالیں. اس سے ہمیں کیا سبق ملا؟ کہ برے لوگوں کی صحبت سے بچو، کافروں کی صحبت سے بچو، مشرکوں کی صحبت سے بچو، اہل بدعت کی صحبت سے بچو، اہل معاصی کی صحبت سے بچو، ورنہ گناہ جو ہے تمہیں بھی گناہوں میں لے ڈوبیں گے، بدعات جو ہے تمہیں بھی بدعات میں لے ڈوبیں گی، منکرین قرآن و حدیث جو ہے تمہیں بھی منکر بنا ڈالیں گے. اس لیے حکم ہے کہ جب بھی تعلق رکھو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو اور اچھے لوگوں کی صادقین کی صحبت اختیار کیا کرو. تو موسیٰ علیہ السلام کو یہ ہدایات ملی، اب موسیٰ علیہ السلام کے دل میں بھی اللہ نے یہ تیقن ڈال دیا کہ تیرے ساتھ کلام کرنے والی اللہ کی ذات ہے. اب اس کے بعد جو آیات ہم نے آج کے سبق میں پڑھی ہیں، اللہ نے فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ. اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام تیرے دائنے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ اللہ کا یہ پوچھنا، اللہ تو جانتے ہیں، اللہ کے آگے چھپی ہوئی نہیں ہے بات، لیکن یہ پوچھنا جو ہے اس میں دو وجوہات ہیں. ایک تو لطف و کرم ہے، اللہ کی فضل عنایت ہے کہ اللہ اپنے بندے سے پوچھے تھے ہاتھ میں کیا ہے. تو یہ کمال لطف ہے، یہ کمال مہربانی ہے، یہ کمال عنایت ہے کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں لیکن پھر بھی پوچھ رہے ہیں، تاکہ اب موسیٰ علیہ السلام پر وہ وحی کا جو جلال تھا، اللہ کے کلام کی جو حیبت تھی وہ بھی چل جائے اور اس کے ساتھ لطف و کرم کی بارش بھی ہو جائے. اس لیے فرمایا وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. اور دوسری وجہ علماء نے یہ لکھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام مزید یقین کر لیں گے میرے ہاتھ میں تو لکڑی ہے، تاکہ اب اس سے اللہ نے ایک معجزہ دکھلانا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام معجزے کے ظاہر ہونے سے پہلے اپنی اس چیز کو پھر یقین کر لیں، پھر تسلی کر لیں کہ میں نے واقعتا ایک لکڑی پکڑی ہوئی ہے، یعنی کہ اندھیرے میں شاید میں نے سانپ پکڑا ہوا ہو. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى قَالَ هِيَ عَصَايَ أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَهُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِي وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ أُخْرَى. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ میرا اللہ یہ میری لکڑی ہے، عصا ہے، اتوکل علیہا، جب تھک جاتا ہوں ٹیک لگا لیتا ہوں. اللہ کے بندے جب نمازیں پڑھتے تھے، جب لمبی لمبی قرات ہوتی تھی، لمبا لمبا قیام ہوتا تھا،
چار چار پارے ایک ایک رکعت میں کھڑے ہیں, تھک جاتے تو ٹیک لگا لیتے ہیں, یا راستہ چلتے ہوئے کبھی تھک جاتے تو تھوڑا ٹیک لگا کے سہارا لے لیتے. اتوکل علیہا واہش بیا علی غنمی, اور میرا اللہ میں اپنے بکریوں کے لیے اس لکڑی کو مار کے درختوں کے پتے اتارتا ہوں تاکہ میری بکریاں جو ہیں وہ کھانے کی محتاج ہوتی ہیں, تو کہیں پھلیاں لگی ہوتی ہیں پھلیوں کو مارا گر پڑی, پتے گر پڑے, بکریوں نے کچھ کھا لیا. ولی فیہا مآرب اخرى, اور اس میں اس کے علاوہ بھی میرے بہت سارے کام ہیں. میرا اللہ یہ لکڑی ہے, کوئی تکلیف دینے والی چیز آئے تو دفع کر سکتا ہوں, کوئی چیز ہٹانی ہو تو ہٹا سکتا ہوں, اور کبھی کبھی آدمی نے سامان اٹھانا ہو تو لکڑی کے دونوں کناروں پہ رسی باندھ کے سامان لٹکا پہ کندھے پہ رکھ کے میں سامان لٹکا لیتا ہوں. اس میں کئی کام ہیں. اس لیے علماء فرماتی ہیں کہ جب اللہ نے کرم فرمایا, جب اللہ نے لطف و کرم فرما کے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا, اب موسیٰ علیہ السلام بھی سمجھ گئے کہ اب اللہ کی رحمت کی گھڑی ہے, تو رحمت کی گھڑی میں بات لمبی کی, ورنہ تو بات اتنی کافی تھی نا کہ جی لکڑی ہے وہ. لیکن جب لطف و کرم کی بارش ہو رہی ہو تو بندہ چاہتا ہے میں اور زیادہ بات کروں. اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ میرا اللہ یہ لکڑی ہے, میں ٹیک لگاتا ہوں, میں بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں, اور اس سے میں اور کام بھی لیتا ہوں. تو یہ لمبا جواب ہے. وجہ کیا تھی؟ تاکہ اللہ کے لطف و کرم سے اور زیادہ کلام حاصل ہو. اور اسی لیے فقہا نے قرآن پاک کی اس آیت سے مسئلہ بھی استنباط کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی ایک سوال پوچھے لیکن جواب دینے والا اس کے علاوہ بھی وضاحت کر دے تو جائز ہے. یہ فقہا کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ قرآن و حدیث کے اندر سے موتی نکالتے ہیں, وہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے. وہ قرآن کی اس آیت کو سمجھتی ہیں کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ, تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ سوال اتنا ہے, جواب اتنا تھا. قال ہی عصائی, لکڑی ہے. لیکن آپ نے لمبا جواب دیا تو معلوم ہوا کہ اگر سوال ایک ہو اور جواب زیادہ تفصیلی ہو تو دینا جائز ہے. کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے لمبا جواب دیا, اب اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا. اس سوال و جواب کے بعد اللہ نے حکم دیا, قال القها یا موسیٰ فألقاها فإذا هي حية تسعى. اب اللہ نے حکم دیا کہ موسیٰ علیہ السلام آپ کے ہاتھ میں جو لکڑی ہے گرا اس کو زمین سے. اب جب آپ نے اللہ کے حکم سے اس لکڑی کو گرایا, فإذا هي حية تسعى, وہ تو سانپ بن کے دوڑنے لگا. یاد رکھو یہاں قرآن میں لفظ ہے حية, دوسری جگہ لفظ ہے انہا جانن, اور تیسری جگہ لفظ ہے صعبانن. لیکن یاد رکھو صعبان مانا اجدہا اور جان مانا بالکل پتلا سا سانپ جو چلنے میں تیز ہو, اور حیا مانا سانپ کو کہتی ہے مطلقن. تو علماء نے فرمایا یہ دار نہیں ہے, یا تو مانا یہ تھا کہ جب ڈالا تو پتلا سا ہے پھر بڑا ہو گیا, لیکن چلنے میں ایسا تیز ہے. ہم نے آج تک تیز نہیں چل سکتا, تو بھاری ہوتا ہے وہ, تو ایسا ایسا رینگتا ہے, اپنا بدن بھی تو اٹھانا ہے نا. اس لیے آپ دیکھیں نا موٹا آدمی کتنا تیز چلے گا, لیکن پتلا آدمی دوڑ جائے گا. اس لیے کہ اس بیچارے کو تو اپنا ڈھائی من وزن اٹھانا ہے نا, اس کو اٹھائے گی چلے گا ہی. تو اس لیے بڑے آج تہا جو ہوتے ہیں وہ بھی ایسے بزرگ رینگتے ہیں, لیکن جو خفیف سانپ ہوتے ہیں وہ تو دوڑتے ہیں. تو بات علماء نے فرمایا کہ دیکھنے میں تو بڑا تھا لیکن سرعت میں ایسا تھا جیسے جان ہو یا حیا ہو. اس لیے قرآن پاک کے تینوں الفاظ مبارک میں کوئی تعارض نہیں. قال القها یا موسیٰ فألقاها, اب موسیٰ علیہ السلام نے پھینکا, فإذا هي حية تسعى, اب اللہ نے حکم فرمایا, قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الاولى. اللہ
نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام پکڑ کے اٹھا لو دوبارہ، ڈرو نہیں، کیونکہ دوسری روایات میں معلوم ہوتا ہے، آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے لکڑی پھینکی اور وہ سانپ بنا تو ڈر کے مارے دوڑے، ارے ڈر ڈر موسیٰ علیہ السلام بھاگو نہیں، مت ڈرو، پکڑو اس کو، خذھا ولا تخف، یاد رکھو انبیاء کا معجزہ بھی برحق ہے، اولیاء اللہ کی کرامات بھی برحق ہیں، لیکن معجزہ اللہ چاہے تو پیغمبر کے ہاتھ سے ظاہر فرما دیں، اللہ چاہے تو اولیاء اللہ کے ہاتھوں پہ کرامت ظاہر فرما دیں، نہ کرامت اولیاء کے ہاتھ میں ہے نہ معجزہ انبیاء کے ہاتھ میں ہے۔ اب دیکھو معجزہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا، لیکن معجزے سے ڈر کے بھاگ رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ نہیں، انہیں سمجھے سانپ ہے، سانپ کو کیسے آدمی قریب جائے۔ اللہ نے حکم دیا خذھا ولا تخف، اٹھا دیں آپ، نہ ڈریں آپ، سنعیدھا فی سیرتھا الاولی، جب آپ اٹھائیں گے تو ہم اس کو دوبارہ لکڑی بنا دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اب اٹھایا، پھر لکڑی بن گئی، اب حیران کھڑے دیکھ، اب اللہ نے دوسرا حکم دیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام دوسرا معجزہ بھی لے لو، بس یدک الی جناحک تخرج بیضاء من غیر سوء آیۃ اخرى لنریک من آیاتنا الکبرى انہ طغی۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام اپنے ہاتھ کو بغل میں دے دو، اور جب تم نکالو گے تو چمکتا ہوا روشن ہاتھ، یعنی کوئی بیماری بن گئی نہیں اس میں، یعنی کوئی برف کی بیماری ہو گئی یا داغ ہو گیا، نا نا، اللہ نے اس ہاتھ کو روشن فرما دیا، اور پھر دو گے تو پھر اپنی اصلی حالت پہ آ جائے گا۔ لنریک من آیاتنا الکبرى، اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام ہم آپ کو اپنی نشانیاں دکھاتے ہیں بڑی بڑی، کہ ہم چاہیں تو لکڑی کو سانپ بنا دیں، ہم چاہیں تو تیرے ہاتھ میں روشنی پیدا کر دیں، ہم چاہیں تو جسم انسانی میں روشنی کا انتظام کر دیں، ہم چاہیں تو لکڑی جیسی بے جان چیز کو ایک جاندار بنا کے متحرک چیز بنا دیں، جو چاہیں ہم کر دیں، یہ ہماری قدرت کی نشانیاں ہیں اور تمہارے لیے یہ معجزات ہیں اور تمہاری نبوت کے لیے یہ تصدیق ہیں، کیونکہ جب آپ لوگوں سے کہیں گے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا، اللہ نے مجھے رسول بنایا ہے، اللہ نے میرے ساتھ کلام فرمایا ہے، تو لوگ کہیں گے دلیل کیا ہے، تو دلیل تیرے ہاتھ میں ہے کہ جب چاہو دلیل سے کھلا دو۔ اور اس کے بعد جب اللہ نے یہ معجزات عطا فرما دیے اور اللہ پاک نے نشانیوں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مکمل تیار فرما دیا، اب حکم دیا اذهب الى فرعون انه طغى، اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام اب فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو چکا ہے، اس سرکش کو جا کے میرا توحید کا پیغام سناؤ۔ یاد رکھو اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ موسیٰ علیہ السلام صرف فرعون کے لیے عربی ہیں، منع ہوتا ہے کہ بڑے کا نام لے لیا تو باقی سارے اس کے تابع ہو گئے، اس لیے اللہ پاک نے کبھی فرعون کا نام لیا ہے، کبھی فرعون اور ان کے سرداروں کا نام لیا ہے، کیونکہ اس کا قوم اور قبیلہ جو ہے وہ تو گویا اس کے تابع ہے۔ اور دوسرا علماء نے فرمایا کہ اہل حق کو دعوت دینے والوں کو ہمیشہ یہ اتباع انبیاء کرنی چاہیے کہ بڑے آدمی کو جا کے دعوت دیں، اس لیے اللہ نے میرے نبی محبوب رب العالمین کو حکم دیا تھا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں، کیوں؟ پہلے اپنے گھر سے شروع کریں، جب گھر کی اصلاح ہو جائے نا پھر دعوت کا کام آسان ہو جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، آپ دین کے لیے نکلے لیکن بیوی مخالف ہے، اب دین کے لیے نکلے بچے مخالف ہیں، اب دین کے لیے نکلے بیٹیاں مخالف ہیں، اب دین کے لیے نکلے ماحول موافقت نہیں کرتا، تو آدمی کے لیے بڑا امتحان ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر گھر والے بھی ساتھ دے رہے ہوں تو آدمی کے لیے دین کا کام آسان ہو جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بڑا آدمی ٹھیک ہوتا ہے
تو اس کے ماننے والے جو ہیں وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات مبارکہ میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ مبارک, آپ کا قصہ مبارک بڑی تفصیل سے ذکر فرمایا ہے, اور اللہ نے کئی صورتوں میں ذکر فرمایا ہے. علماء نے فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور کے زمانے میں یہود موجود تھے, موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے موجود تھے, موسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت کرنے والے موجود تھے. تو اللہ نے قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایسے واقعات بتلا دیے کہ اب یہود بھی انکار نہیں کر سکتے کہ جو خبر اللہ کا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں وہ بالکل سچی ہے, بالکل عین ہے, بالکل مطابق واقعہ ہے. تو اس میں یہ صداقت محمد مصطفیٰ, نبوت محمد مصطفیٰ, رسالت محمد مصطفیٰ کے لیے بھی یہ قصے دلیل تھے. اور خاص طور پہ اللہ نے قرآن میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام, سیدنا ابراہیم علیہ السلام, سیدنا آدم علیہ السلام, ان واقعات کو اللہ نے کھول کھول کے بیان کیا ہے. لیکن دعا فرمائیں کہ اللہ ہمیں قرآن کے سمجھنے کی, اس پہ عمل کرنے کی, اطاعت کرنے کی, اتباع کرنے کی, اور دامن محمد مصطفیٰ سے متعلق رہنے کی خوشی اور توفیق نصیب فرمائیں. وما علینا الا البلاغ. لوگ مکے میں رہتے ہیں, اگر ان کو عمرہ کرنا ہو تو کیا اپنے گھر سے کریں گے؟ بالکل نہیں. ان کو عمرہ کرنا ہو تو حد حرم سے باہر جانا ضروری ہے. اب باہر جانے کے لیے وہ چاہیں تو مسجد عائشہ جائیں, وہ چاہیں تو جرانہ جائیں, وہ چاہیں تو عرفات جائیں, وہ چاہیں تو جدے جائیں, یعنی حد حرم سے باہر جا کے ہل سے احرام باندھنا ہوگا. اصل میں ایک حدیث مبارک میں آتا ہے, وہاں لفظ مبارک یہ ہے کہ اہل مکہ من مکہ, کہ مکے والے مکے سے احرام باندھیں. تو اس وجہ سے بعض علماء کو یہ غلط فہمی ہو گئی کہ بھی شاید عمرے کا احرام بھی مکے والے مکے سے باندھیں. یہ بات نہیں, وہ حج کے لیے حکم ہے کہ جب حج پہ جانا چاہیں مکے والے تو بھئی اب کہاں سے احرام باندھیں, بھی اپنے مکے سے باندھیں, اپنے گھر سے احرام باندھیں اور مینا چلے جائیں. اور ویسے یاد رکھو کہ حج ہو یا عمرہ ہو, اس کا فلسفہ فقہا نے لکھا ہے کہ اس میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں, ہل بھی ہوتا ہے, حرم بھی ہوتا ہے. اب دیکھو نا, ہر آدمی اپنے ملک سے احرام باندھ کے آ رہا ہے تو باہر سے باندھ کے آ رہا ہے اور حرم کے اندر آ رہا ہے. اور جب آپ مکے سے احرام باندھ کے حج پہ جاتے ہیں, وہ آپ نے احرام حج کا حرم میں باندھا ہے لیکن عرفات حد سے حرم سے باہر جا رہے ہیں. تو حج میں بھی دونوں چیزیں جمع ہو رہی ہیں, حرم بھی اور حل بھی. اسی طرح عمرے میں بھی ضروری ہے کہ دونوں چیزیں ہوں, کہ جب احرام باندھنا ہو تو لازمن آپ کو یعنی مسجد عائشہ یا جرانہ جا کر احرام باندھنا ہوگا, اپنے گھر سے عمرے کا احرام نہیں باندھ سکتے. جہاں تک طواف کا تعلق ہے, اگر کسی نے وصیت کی ہے کہ بھی میرا عمرہ کرو, میرا حج کرو, تو فقہا فرماتے ہیں کہ کر لو, ورنہ بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اپنے لیے طواف کرو, اپنے لیے عمرہ کرو, اور جب فارغ ہو جاؤ تو اللہ سے دعا کر لو کہ یا اللہ اس کا ثواب فلاح کو عطا فرما دے تاکہ اختلاف بھی نہ ہو. میرے والد بیمار ہیں, اللہ ہر بیمار کو شفا دے, اللہ ہم سب کی بیماریاں دور فرما دے, ظاہری, باطنی, روحانی, جسمانی, نفسانی سب بیماریاں. اور دعا کرو عالم اسلام پہ جو اس وقت ابتلا ہے, امتحان ہے, جو اس وقت عذاب کے کوڑے برس رہے ہیں, میرا اللہ اپنی رحمت سے رفع فرما, میرا اللہ اپنی رحمت سے مسلمانوں کی مدد فرما, میرا اللہ ضعیفوں کی مدد فرما, یا اللہ بے سہاروں کی مدد فرما, بے آسراؤں کی مدد فرما. تیرے سوا کوئی سہارا نہیں ہے, تیرے سوا کوئی مددگار نہیں ہے, تیرے سوا کوئی نفع پہنچانے والا نہیں ہے. تو اللہ سے دعا کیا کریں, اور ہم کچھ نہیں کر سکتے, دعا تو کر سکتے ہیں.
کہتے ہیں جی کہ داڑھی کا منڈوانا جو ہے یاد رکھیں یہ داڑھی رکھنا جو ہے سنت الانبیاء ہے, یعنی صرف حضور پاک نے داڑھی نہیں رکھی بلکہ آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء نے داڑھی رکھی, جس کا اللہ کے قرآن میں ذکر ہے کہ لا تأخذ بلحیتی ولا براسی. حضرت ہارون نے موسیٰ علیہ السلام کو عرض کیا کہ اب بھائی جان میری داڑھی نہ پکڑو, تو معلوم ہوا داڑھی تھی تو پکڑ رہے تھے. اسی لیے معراج کی رات میں حضور فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ہارون کو دیکھا تو ان کی داڑھی مبارک جو ہے وہ ناف تک آ رہی تھی. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ میں نے جب ابا ابراہیم سے ملاقات کی تو ان کی داڑھی مبارک جو ہے سینے مبارک تک تھی. اسی طرح حضور کی داڑھی مبارک کان یملا صدرہ. تو بہرحال یہ اجماعی مسئلہ ہے جس میں کوئی اختلاف نہیں کہ ایک دفعہ داڑھی منڈائے تو صغیرہ ہے, لیکن بار بار داڑھی منڈانے سے گناہ کبیرہ ہوتا ہے اور آدمی فاسق ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہدایت دے اور اللہ آپ کو اور ہمیں بھی سرکار دو عالم کی شکل بنانے کی توفیق دے. میری والدہ نہ سنتے ہیں نہ بولتی, ان کے لیے بالکل عمرہ کرو, حج کرو, سب کچھ کرو. کہتے ہیں جی کوئی ایسی کتاب بتائیں جس میں ہر قسم کے مسائل ہوں. میرا بھائی ایسی کتابیں بہت ہیں, آپ کو اردو کی لینی ہے تو اپنے ملک میں تلاش کر لیں, انشاءاللہ آپ کو بہت ساری کتابیں انشاءاللہ مل جائیں گی. تو مجھے تو اب اردو کتابوں کا زیادہ تعارف نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جب آپ اپنے ملک میں جائیں کسی عالم سے جا کر رجوع کریں اور ان سے کتابوں کے نام لکھوائیں باقاعدہ, کیونکہ مارکیٹ میں ہر قسم کی کتابیں ہوتی ہیں. منکر قرآن کی بھی کتابیں ہوتی ہیں, منکرین حدیث کی بھی کتابیں ہوتی ہیں, روافض و خوارج کی بھی کتابیں ہوتی ہیں, اسی طرح لا دین لوگوں کی بھی کتابیں ہوتی ہیں, اور آج کل جو نئے نئے ماڈرن مجتہد نکلے ہیں ان کی بھی کتابیں ہوتی ہیں. تو آدمی پڑھ کے پریشان ہو جاتا ہے, پڑھنے کے بعد آدمی الجھنوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. اسی لیے کوشش یہ کیا کریں کہ اپنے علاقے کے کسی معتمد عالم سے نام لکھوا کر کہ میں اردو پڑھا لکھا ہوں, اتنی میری تعلیم ہے, میں کون کون سی کتابوں سے فائدہ اٹھا سکتا ہوں. اب دیکھیں نا, جیسے ایک آدمی پرائمری پاس ہے, اس کو اگر آپ ایم اے کا نصاب دے دیں فائدے کے بجائے پاگل ہو جائے گا. اگر ایک آدمی نے جغرافیے میں ایم اے کیا ہے, اس کو اگر آپ کوئی دیگر نصاب ریاضیات کا دے دیں وہ نہیں سمجھ سکے گا. اگر اس نے ریاضیات میں پی ایچ ڈی بھی کیا ہو, اس کو آپ حدیث مبارک سامنے رکھ دیں تو وہ نہیں سمجھ سکے گا. اس لیے جیسے حدیث میں بھی کئی علم ہیں, اصول حدیث الگ علم ہے, حدیث کا الگ علم ہے, معانی اور مفہوم کا الگ علم ہے, ما استنبط من الحدیث الگ علم ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ علماء یعنی معتمدین سے نام لے کے کتابیں پڑھا کریں تاکہ آپ کو فائدہ حاصل ہو, بلا وجہ آپ پریشانیوں میں نہ پڑیں. عورتوں کو قبرستان میں جانا منع, ہاں جی منع ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا کہ عورتیں جو ہیں یہ صبر نہیں کر سکتی, عورتیں جو ہیں وہ ضعیف ہوتی ہیں, اس لیے ان کا قبروں پہ جانا ان کے ماتم اور باویلا اور رونے کا ذریعہ بنے گا. تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ حدود شرع سے نکل جائیں, اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو منع کر دیا ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ قبرستان میں نہ جائیں, اور نہ عورت میں جنازہ فرض کفایا ہے, اپنے گھر میں رہے, جنازے کے لیے نکلنے کی بھی ضرورت نہیں. کہتے جی کہ میں اللہ معاف کرے لڑکوں کے بارے میں بد نظری میں مبتلا ہوں, علاج میرا بھائی توبہ ہے, توبہ کرو اور ہر وقت اللہ کے عذاب کو سامنے رکھو. کہ قوم لوط میں کیا گزری, اچھا قوم لوط نے تو اپنی بستیوں میں یہ گناہ کیا, تم اللہ کے حرم میں لڑکوں کو دیکھ رہے. اللہ کے عذاب کو دعوت نہ دو, اللہ کے قہر سے ڈرو اور توبہ کرو, اور ایسے لوگوں کے قریب نہ جاؤ. جب
بھی کوئی ہو نظر نیچے کر لو اور فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, تاکہ اللہ پاک آپ کو ہر مسلمان کو اس عذاب سے بچائے. کہتے جی کہ آپ کے ساتھ جو طالب العلم بیٹھے ہیں وہ لوگوں سے لڑتے ہیں, ناراض ہوتے ہیں, بھی آخر میرا کچھ نہ کچھ برائی کا اثر ان میں بھی تو آئے گا. استاد تیز مزاج ہو تو شاگرد بھی تو تیز مزاج ہوں گے نا. تو بہرحال ایک بات یہ بھی یاد رکھو کہ پڑھنے والے وہ ہیں یا آپ ہیں. اگر آپ ان کی جگہ پہ قبضہ کر رہے ہیں تو زیادتی آپ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں کہ کتاب والا تو پیچھے بیٹھ رہے ہیں, تم آگے آگے بیٹھ گئے اور شکایت بھی ان سے. انا للہ و انا الیہ راجعون, اس کا کوئی علاج ہے نہیں. صحیح ہے, سب کتابوں والوں کے لیے, آپ آگے آگے بیٹھ گئے, اب وہ کہیں پیچھے ہو جاؤ تو وہ برے ہیں. کیا کرے آدمی, آدمی کو اپنا گناہ تو نظر ہی نہیں آتا کہ میں کیا کر رہا ہوں. یہ تو سبق ہے, کتاب والوں کا حق ہے کہ وہ آگے بیٹھے. کہتے جی کہ میں کمپنی میں ڈرائیور ہوں, جب کسی دکان پہ مال لے جاتا ہوں تو دکاندار مجھے کمیشن دیتے ہیں. کمیشن مال کا ہے, تمہارا تھوڑا ہے. تم اپنے مالک کو بتا دو, کمپنی کو بتا دو کہ مجھے اتنا کمیشن ملتا ہے. وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں تمہارا ہے تو دے دو. وہ کہتے ہیں ہمارا ہے تو ان کو دے. جمعہ کا دن ہو یا کوئی دن ہو, مسجد میں, مسجد الحرام میں یا کسی مسجد میں ٹولیاں بنا بنا کے بیٹھنا اور قصے اور کہانیاں دنیا کی. حضور نے فرمایا عمل ایسے گر جاتے ہیں جیسے خشک درخت کے پتے آندھی میں گر جاتے ہیں. یعنی جو جمعہ میں آپ نے ثواب کمایا وہ قصے کہانیاں کر کے یہی ختم کر کے چلے گئے. خطبے کی اذان جو ہے بالکل اس کا بھی جواب دیں گے, قولو کما یقول المؤذن. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ جب امام کرسی پہ بیٹھ جائے اور اذان ہو تو آپ خاموش رہیں, دل میں جواب دیں. کہتے ہیں جی کہ آج کل بعض لوگ یہودی داڑھی کا رواج نکلا ہوا ہے. بہرحال یہودی ہو یا نصرانی ہو, اب سکھ داڑھی رکھے تو ہم موڈا نہیں شروع کر دیں. ہمیں اللہ کے رسول نے حکم دیا ہم نے داڑھی رکھنی ہے, سنت کو تو کوئی اور رکھتا ہے رکھتا رہے, ان کا رواج ہوگا, ہمارے لیے تو سنت ہے. کہتے جی کہ میں نے مرزائی کا نکاح پڑھایا, توبہ کرو, مرزائی کافر ہوتا ہے, اس کا نکاح کسی مسلمان لڑکی سے ہو ہی نہیں سکتا. بہرحال توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ پاک بچائے. بعض فقہا تو کہتے ہیں کہ ایسا آدمی اگر جانتا تھا کہ مرزائی ہے, آمدن کافر کا نکاح پڑھا ہے, کلمہ بھی پھر پڑھے, اپنا نکاح کا بھی ساتھ تجدید کرے. اگر شیعہ کے نکاح میں شریک ہوا کچھ اس سے نکاح نہیں ٹوٹتا تمہارا. زیر بغل اور زیر ناف جو بال ہیں, کم از کم سنت یہ ہے کہ ہر ہفتے میں ازالہ کیا جائے, ورنہ زیادہ سے زیادہ 40 دن سے زیادہ نہ گزریں. جو لوگ اولاد میں وقفہ کرنے کے لیے گولیاں کھا لیتے ہیں کوئی حرج نہیں, وقفہ کرنا جائز ہے, مستقل بند کرنا حرام ہے. عورت شوہر کی مرضی کے خلاف وقفہ کر سکتی ہے نہیں, عورت شوہر کی مرضی کے تابع ہے. اگر بیوی ہو, آج کل تو تم اس کے تابع ہو. اگر اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کوئی جانور ذبح کریں, لیکن شرط یہ ہے وہ اہل کتاب بھی ہوں, ان کو پتہ بھی ہو کہ کتاب کیا ہے, اور ذبح کے وقت اللہ کا نام بھی لیتی ہوں, تو پھر کھانا جائز ہے. بعض لوگ حنفی ہو کر بھی ہاتھوں کو نماز میں اٹھاتے ہیں. مجھے نہیں سمجھ آیا آپ نے کیا لکھا ہے. بہرحال جو حنفی ہے وہ حنفی مسلک پہ رہے. جو لوگ نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگتے ہیں کوئی حرج نہیں, بالکل کوئی منع نہیں, بلکہ دعا منظور ہوتی ہے, مقبول ہوتی ہے. حضور کی حدیث ہے کہ دوبارہ الصلوات المکتوبہ سے فرض نمازوں کے بعد آدمی جب دعا مانگتا ہے اللہ قبول فرماتے ہیں. باقی جھگڑا ہوتا ہے کہ ہاتھ اٹھاؤ یا نہ اٹھاؤ, کبھی اٹھا لو کبھی نہ اٹھاؤ, لڑائیوں میں نہ پڑھو. یہ مسئلے جھگڑے کے نہیں ہیں, یہ بلا وجہ تم نے سر پھٹا بل بنا رکھا ہے. کبھی ہاتھ اٹھا لیا, کبھی ہاتھ نہ اٹھایا, کبھی ہاتھ منہ پہ پھیر لیا, کبھی نہ پھیرا, یہ تو جھگڑا نہیں ہے.
میں اپنے والدین زندہ ماں باپ کے لیے بالکل عمرہ کرو حج کرو جو والدین کے لیے سب جائز ہے. کہتا جی کہ اگر کوئی آدمی اپنے کام کے لیے منت مانتا ہے, پہلی بات تو یاد رکھو کہ منت سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, جو اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے وہ ہوگا, چاہے منت مانو یا نہ مانو. ایک حدیث میں آیا کسی آدمی نے مثلا منت مانی کہ میرا کام ہو جائے تو ایک بکرا ذبح کروں گا, تو حضور نے فرمایا کہ اس سے بخیل کا مال نکل جاتا ہے, فائدہ زیادہ کچھ نہیں ہوتا, کیونکہ ایسے تو وہ کبھی خیرات نہ کرتا, منت مان کے پھنس گیا, اب تو کرے گا نا کبھی, ورنہ فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا, ہوتا وہی ہے جو اللہ نے کیا ہے. لیکن اگر کبھی منت مان لو اور خالص اللہ کے لیے ہو تو پورا کرو. جی کہ میں اسپانیہ میں سین میں رہتا ہوں, وہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ خنزیر کا گوشت کیوں نہیں کھاتے ہو, تو بہرحال میں ان کو کہتا ہوں کہ وہ حرام ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ دلیل کیا. دیکھو نا میرا بھائی, سوال یہ ہے کہ دلیل تو پہلے مسلمان کے لیے ہوتی ہے نا, جب وہ مسلمان ہی نہیں ہے آپ قرآن پڑھیں گے تو وہ کون سنبھال لیں گے, ورنہ اللہ نے قرآن پاک میں واضح فرما دیا کہ اللہ باہر میں مالک المیت والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ, تو یہ تو اللہ کا قرآن مسلمان کے لیے دلیل ہے نا, کافروں کے لیے تو کوئی دلیل نہیں ہوتی. بہرحال ان کو آپ یہ ضرور بتا سکتے ہیں کہ آج کل میڈیکل سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ خنزیر گندگی کھاتا ہے, اور خنزیر کے گوشت کھانے والوں میں کینسر کی پیداوار زیادہ ہوتی ہے, خنزیر کھانے والوں کے گردے موٹے ہو جاتے ہیں, خنزیر کھانے والوں کی غیرت ختم ہو جاتی ہے اور بے غیرتی بڑھ جاتی ہے. اب یہ تو جدید میڈیکل سائنس بھی مان رہی ہے, تم اگر ہمارے اللہ رسول کی بات نہیں مانتے ہو تو میڈیکل سائنس کی بات مان لو, باقی یہ ضروری تو نہیں ہوتا کہ ہم ان کو ہر بات بنوا سکیں. جو اللہ کو نہ مانے, جو رسول اللہ کو نہ مانے, جو قرآن کو نہ مانے, صرف خنزیر بنوا کے آپ کیا کر لیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ان کی ہدایت کے لیے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے بھی اسلام کا راستہ کھول دیں, اور اگر ان کو دلائل کی ضرورت ہے تو پھر میڈیکل سائنس کے حوالے سے ان کو دلائل دیں, جس کا ان پر اثر بھی ہوگا, قرآن تو وہ مانتے نہیں. کہتے جی کہ میں اسپانیہ میں رہتا ہوں جس پرفیوم میں الکحل ہوتی ہے, میرا بھائی افضل تو یہ ہے کہ وہ پرفیوم استعمال نہ کرے, افضل یہ ہے, تقوا یہ ہے, پرہیزگاری یہ ہے کہ وہ پرفیوم استعمال کرو جو فری الکحل ہو, اور آج کل ہر قسم کا پرفیوم جو ہے بڑا قیمتی بھی فری الکحل مل جاتا ہے, یا اتنے استعمال کریں جو مرکز ہوتے ہیں اور جن میں الکحل نہیں ہوتا. لیکن موجودہ علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ جائز ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ الکحل جو ہے وہ اپنی اصلی حالت میں نہیں رہتا بلکہ وہ بدل جاتا ہے, جیسے کہ نبیذ سرکہ بن جائے, یا کوئی کھجور آپ پانی میں بھگو دیں اور کئی دن پڑی رہے نشہ ہو جائے تو یہ کھانا حرام ہے, پینا حرام ہے. تو اس لیے اگر ایک جیت اپنی حیثیت کو بدل دیتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ الکحل نہیں رہتا بلکہ وہ تبدیل ہو جاتا ہے, اور پھر وہ سپرے کرنے سے اڑ جاتا ہے, اس کا وجود باقی نہیں رہتا. اس لیے بہرحال موجودہ علماء کی تحقیق یہ ہے کہ اس کا استعمال کرنا جائز ہے, لیکن افضل احتیاط اسی میں ہے کہ جس چیز میں شک پڑ جائے, کیا ضرورت ہے بلا وجہ اپنے آپ کو شک میں ڈالنے کی, جبکہ ہم نے خوشبو لگانی ہے نا, تو خوشبو ہمیں بغیر شک والی بھی ملتی ہے تو ضرورت کیا ہے ہمیں شک میں پڑے. اگر جدہ میں نے جانا ہو اور پھر جدہ سے احرام باندھ کے عمرہ کروں, بالکل ہو سکتا ہے. اگر دوران سفر احرام کی حالت میں جہاز میں نے بھول کے چادر سر پہ ڈال لی, کچھ بھی نہیں ہوتا. کہتے جی کہ میں نے صبح کی نماز سے 10 منٹ پہلے وضو کیا, پھر بستر پہ لیٹ گیا, لیکن میں جاگتا رہا, اللہ کا ذکر کرتا رہا, پھر نماز پڑھ, بالکل ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ کے وضو کر کے لیٹ ہو, نہیں, کوئی منع نہیں. معراج النبی منا سکتے ہیں, یعنی کیا مانا, معراج پہ جائیں گے آپ, کیسے منائیں گے آپ,
منانے کی طریقہ بتاؤ نا کہ 27 رجب کو آپ معراج بنائیں گے. وہ کیا مانا؟ حلوے کی دیگ چڑھائیں گے، جھنڈیاں لگائیں گے، معراج پہ جا رہے ہیں. معراج منانے کا معنی یہ ہے کہ نمازی بن جاؤ، ہر نماز میں محمد الرسول اللہ کا معراج یاد کرو کہ السلام علیک ایہا النبی رحمت اللہ وبرکاتہ. یہ نماز جو ہے معراج کا تحفہ ہے. جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے وہ دن میں 5 دفعہ معراج کا اقرار کرتا ہے، اور جو بے نمازی ہے وہ سال میں جھنڈیاں لگا کے مناتا ہے. فیصلہ خود کرو گے اچھا کون ہے. جی کہ سورت فاتحہ جنازے کی نماز میں کیوں نہیں ہے؟ جنازہ تو اس میں ہے ہی دعا، نماز تھوڑی ہے. یوسف کا معنی اللہ عالم کہتے ہیں، جمیل حسن والا اللہ عالم. جب نام ہو نا یاد رکھو پھر معنی نہیں کیا جاتا. جب کوئی چیز کسی کا نام علم ہو جائے پھر علم کا معنی نہیں کرتے. کہتے جی کہ دیوبندی ہیں، آل حدیث ہیں، بریلوی ہیں، شیعہ. اچھا شیعہ کو بھی آپ اسی میں اللہ ملا دیا ماشاء اللہ. اور اس میں اب یہ اتنا سوال ہے، اس کے لیے 5 دن چاہیے بتانے کے لیے. بہرحال آپ یہ دیکھ لیں کہ جن کا تعلق اہل سنت والجماعت، سنت مانا حضور کے طریقے پہ چلنے والا، والجماعت کا مانا صحابہ کا دامن پکڑنے والا، تو جو صحابہ کا منکر ہے وہ بھی اہل سنت والجماعت سے خارج ہے، جو حضور کی سنت کا منکر ہے وہ بھی اہل سنت سے خارج ہے. اب فیصلہ خود کر لو. جو لوگ بدعت میں پڑے ہیں اہل بدعت ہیں، وہ اہل سنت ہیں. جو صحابہ کو نہیں مانتے وہ والجماعت سے خارج ہیں، اور جو سنت کا معنی خود کرتے ہیں وہ بھی سنت سے خارج ہیں. سنت تو وہ ہے جو حضور سمجھائے ہیں. کہتے ہیں جی کتب کیا ہے؟ اللہ کو پتا جی، مجھے تو کوئی ملا نہیں کتب، مجھے تو تم ملے ہو. مجھے تو میرا بھائی کوئی کتب نہیں ملا، نہ غوث ملا، نہ کتب دین ملا، نہ غوث دین ملا، مجھے تو آپ ٹکرے ہیں ماشاءاللہ. بہرحال یہ علماء تو سب کی اصطلاحات ہوں گی، اللہ عالم ہم نہیں جانتے. گھر والے میرے دیوبندی ہیں لیکن بچہ میں نے بریلوی مدرسے میں داخل تھا. آپ نے کہا کہ دونوں راضی ہو جائیں نا، اہل سنت بھی اہل بدعت بھی. آپ دونوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں نا، تو بھئی ماں باپ تو واحد ہے، بچے کو تو ذرا بدعتی بننے دو تاکہ چلو حلوہ شلوہ یہ اور شریف کام دونوں کا چلتا رہے. اللہ کے بندے بچوں کو موحدین کے مدرسے میں داخل کیا کرو، توحید والوں کے مدرسوں میں. ایک دوست ہے وہ کہتے ہیں طواف سے پہلے نفل ہے، طواف سے پہلے کوئی نفل نہیں ہوتی، طواف کے بعد دو رکعت ہیں. اللہ تمام دنیا کی اولادوں کو صالح بنائے، اچھا بنائے، قرۃ عین بنائے، ان کو فرما بردار بنائے، اور ان کو بری صحبتوں سے بچائے. اگر حج بدل کرے تو اس کو قربانی دینی ہوگی. میرا بھائی حج بدل اگر حج مفرد ہے کوئی قربانی نہیں. اگر کوئی غیر مسلم آپ کو سلام کرے، آپ کہیں وعلیکم، میں بھانجا بیمار ہے، اللہ ہر بیمار پہ رحم فرما، شفا عطا فرما، میں نے نماز عصر کے بعد جدے سے آیا عمرے کے لیے، میں نے 2 رکعت نماز نفل نہیں کی، بعد میں میں نے عمرہ ہو گیا، ہاں عمرہ ہو گیا، بعد میں 2 رکعت پڑھ لیں، کیونکہ عصر سے مغرب تک ویسے بھی نماز منع تھی. اگر کوئی آدمی عمرہ کرنے کے بعد بالوں کو تھوڑا سا ٹک لگائے تو دم پڑ جائے گی، بال بھی کٹوائے اور دم بھی ادا کرے، بالوں پہ اس طرح پھروائیں. اگر بڑے بال ہیں تو 4th حصہ بالوں کا سارے سر کا کٹوائیں. لا علمی 1400 سال گزر گئے ابھی تک تمہیں علم نہیں ہوا ہے. روٹی کا علم ہے، کھانے کا علم ہے، گاڑی کا علم ہے، پرفیوم کا علم ہے، صرف دین محمد مصطفیٰ کا علم نہیں. اگر کسی نے پہلے صفا مروہ دوڑی بعد میں طواف کیا، اگر بال کٹوا دیے احرام کھول دیا دم پڑ گئی، اگر بال نہیں کٹوائے طواف کر کے پھر صفا مروہ دوڑ لے کوئی دم نہیں. اگر ایک آدمی نے احرام تو اپنے کمرے سے باندھا لیکن مسجد عائشہ گیا، وہاں جا کے 2 رکعت پڑھی، نیت کی، پھر آ کے عمرہ کیا، بالکل ٹھیک ہے کہ کپڑے نہ اٹھائے پھرے بیچارہ، وہاں کپڑے کہاں رکھے گا.
ورنہ نیت کے لیے تو باہر گیا ہے، ٹھیک ہو گیا. نماز بغیر وضو پڑھا ہے تو آپ وضو کر کے نماز دہرائیں، آئندہ ایسی حرکت نہ کریں. 12 ذوالحجہ کی صبح نماز کو کنکریاں مار کے بنا چھوڑ دیا، اگر 12 کو آپ نے ظہر سے پہلے کنکریاں ماری ہیں تو دم پڑ گئی، کیونکہ 12 تاریخ کو وقت جو ہے وہ زوال کے بعد شروع ہوتا ہے، زوال سے پہلے شروع نہیں ہوتا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. یا اللہ عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما، عالم اسلام کے غلبے کا فیصلہ فرما. یا اللہ فلسطین کشمیر ہر مقام پہ مسلمانوں کی جان مال ابرو عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ مسلمان دین کے مساجد و مدارس کی حفاظت فرما، دین والوں کی حفاظت فرما، بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. اللہم یسر امورنا، اللہم اقضی حاجاتنا یا قاضی الحاجات یا سمیع الدعاء یا مستجیب الدعوات. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله بيماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا، ہماری ساری پریشانیاں بیماریاں ظاہری باطنی دور فرما. یا اللہ ہماری بگڑے ہوئے کام اپنی رحمت سے آسان فرما. یا اللہ ہمارے اجڑے ہوئے گھر آباد فرما. یا اللہ پورے اسلام عالم اسلام کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.